अस्सलामुअलैकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल कर लेते हैं न्यूज हेडलाइंस। इमरान खान को सऊदी वली अहद का फोन, कश्मीर की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। अमरीकी सदर तनाज़ा हल करने में किरदार अदा करेंगे, वजीर खारजा को उम्मीद। वीडियो स्कैंडल, रिहाई की दरख्वास्त हो तो नवाज शरीफ के लिए वीडियो फायदेमंद होगी, चीफ जस्टिस। आर्मी चीफ ने हाजिर सर्विस मेजर की उम्र कैद की तौसीक कर दी। आसिफ जरदारी और फरियाल टालपुर को जेल में AC क्लास देने की दरख्वास्तें मुस्तरद। मेयर वसीम अख्तर का शहरियों को सिंध हुकूमत को टैक्स अदा न करने का मशवरा। मकबूजा वादी में कर्फ्यू का 16वां रोज, हजारों कश्मीरी नौजवान गिरफ्तार। मकबूजा कश्मीर में कत्लेआम और खवातीन की असमत दरी की जा रही है, सदर आजाद कश्मीर। सैलाबी सूरत हाल, बड़ी पेशरफ, पाक भारत इंडस वाटर कमिश्नर्स का राब्ता। कराची में अब तक 67 लोग KLAT की वजह से जाँ बहक हुए हैं, जफर अब्बास। जहादी जैक के हवाले से कनाडा के कानून की पासदारी करेंगे कैनेडियन वजीर आजम। RCMP ट्रूडो के खिलाफ SNC लेवेलियन के मामले की मुजरमाना तहकीकात का आगाज करे, एंड्रयू शेयर। कैनेडियन हुकूमत टोरंटो में सैलाब से बचाव के लिए सरमायाकारी करेगी, मेयर टोरंटो। ओंटारियो हुकूमत का पब्लिक हेल्थ और चाइल्ड केयर प्रोग्राम में कटौती का मंसूबा तैयार। अमेरिका का मीडियम रेंज क्रूज मिसाइल का कामयाब तजर्बा। जब्राल्टर में जब्त किए गए ईरान के तेल बरदार जहाज को छोड़ दिया गया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे टेलीफोनिक कॉल के हवाले से। वजीर आजम इमरान खान से सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने टेलीफोन पर राब्ता किया और मकबूजा कश्मीर के मामले पर तबादला ख्याल किया। वजीर आजम ने सऊदी वली अहद को मकबूजा वादी की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म ने सऊदी वली अहद को मकबूजा वादी की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह किया। इससे कबल अमरीकी सदर ने पाकिस्तान और भारत पर जोर दिया कि मसला कश्मीर के मामले पर कशीदगी में कमी करें। व्हाइट हाउस के तर्जुमान के मुताबिक पीर को भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर ने कशीदगी में कमी और अमन के क़याम की अहमियत पर जोर दिया। गुफ्तगू में दोनों रहनुमाओं ने तिजारत में इजाफे के जरिए बाहिमी मुआशी ताल्लुकात के फरोग के हवाले से भी तबादला ख्याल किया। मोदी ने ट्रंप से कहा कि दोनों ममालिक के वफूद जल्द तिजारती मामलात पर मुज़ाकरात करेंगे। व्हाइट हाउस ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के वज़ीर आज़म इमरान खान को टेलीफोन की तस्दीक की है। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है कि सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म इमरान खान से खत्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल और बाहिमी उमूर पर तबादला ख्याल किया है। खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अमरीकी सदर तनाज़ा हल करने में किरदार अदा करेंगे। मकबूजा वादी में शदीद इंसानी बहरान पैदा हो चुका है। मोदी के इक़दाम के पीछे अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करना है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा, 16 अगस्त को वज़ीर आज़म इमरान खान की सदर ट्रंप से टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई थी, जिसमें अमरीकी सदर ने कहा था कि वो इस मामले पर मोदी से बात करेंगे। सदर ट्रंप ने मोदी से टेलीफोन पर गुफ्तगू की, जिसमें उन्होंने कहा कि खित्ते का अमन बरकरार रहना चाहिए। उन्होंने वज़ीर आज़म इमरान खान से दोबारा राब्ता करके इस हवाले से आगाह किया। इमरान खान ने अमरीकी सदर को भारतीय इक़दाम के बाइस खित्ते में पैदा होने वाली सूरत हाल से आगाह किया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अमरीकी सदर को बताया कि मोदी सरकार के
5 अगस्त के एक तरफा इकदाम ने खित्ते के अमन को खतरात से दोचार कर दिया है। उन इकदामात का मकसद बैनुल-अक़वामी सतह पर मुतनाज़ा मामला खत्म करना था और उसके पीछे भारत आबियाती तनासब को तब्दील करना चाहता है ताकि मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुसलमानों की अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील किया जाए। उन्होंने सदर ट्रंप को बताया कि हिंदुस्तान के एक तरफा इकदामात बैनुल-अक़वामी कवानीन और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की नफी है। वादी में एक नया इंसानी बहरान जन्म लेता दिखाई देता है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि सदर ट्रंप को बताया गया है कि आज कर्फ्यू को 15 रोज गुजर गए हैं। हमारी इत्तलात के मुताबिक बहुत से लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है और बहुत से लोग लापता हैं। वजीर आजम ने अमरीकी सदर से किरदार अदा करने का कहा और कहा कि हिंदुस्तान को फिलफोर कर्फ्यू हटाने का कहा जाए। भारत बैनुल-अक़वामी कमिटमेंट की पासदारी करे और उस मसले का हल सलामती कौंसिल की करारदादों के मुताबिक करे जिसका वो पाबंद है। उन्होंने कहा कि वजीर आजम ने जिस तरह पाकिस्तान का मुकदमा सदर ट्रंप के सामने पेश किया, मुझे उन पर फख्र है। और कुछ बात करेंगे वीडियो केस के हवाले से। वीडियो स्कैंडल केस में चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए हैं कि रिहाई की दरख्वास्त हो तो नवाज शरीफ के लिए वीडियो फायदेमंद होगी। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल केस की सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। चीफ जस्टिस ने कहा जज अरशद मलिक की खिदमत फौरी तौर पर वापस की जाएं। हुकूमत अरशद मलिक को वापस न भेजकर तहफ़्फ़ुज़ दे रही है। हुकूमत उन्हें विफाक के पास रखकर क्या करना चाहती है। ऐसे किरदार के हामिल जज को बहुत लोग ब्लैकमेल कर सकते हैं। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि नासिर जंजुआ ने दावा किया अरशद मलिक को उन्होंने तैनात करवाया। क्या वो मुबैना बाअसर शख्स सामने आया जिसने तैनात करवाया? अरशद मलिक के किरदार से जजेस के सर शर्म से झुक गए। अजीब जज हैं, फैसले के बाद मुजरिमों के घर चले जाते हैं। जज अरशद मलिक के किरदार के हवाले से बहुत सी बातें देखने वाली हैं। अदलिया की हद तक मामला हम खुद देखेंगे। जज अरशद मलिक वीडियो स्कैंडल के मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में पेश FIA तहकीकाती रिपोर्ट की तफसीलात हासिल कर ली। सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई गई रिपोर्ट के मुताबिक FIA ने शहबाज शरीफ से सवाल किया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरियम सफदर का मुखातिब कौन सा इदारा था। उन्होंने जवाब दिया कि ये मरियम से पूछें। शहबाज शरीफ ने बयान में कहा कि जज की वीडियो का मरियम सफदर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से चंद घंटे कबल बताया। अरशद मलिक की काबिल एतराज वीडियो देखी न उसका इल्म है। मरियम सफदर ने ऑडियो और वीडियो अलग अलग रिकॉर्ड करने का बताया। एहसन इकबाल, ख्वाजा आसिफ और अताउल्लाह तारर ने भी दौरान तफ्तीश शहबाज शरीफ वाला मौक़िफ़ अपनाया। FIA की रिपोर्ट में बताया गया है कि जज अरशद मलिक ने रवां साल 2 उम्रे किए। वो 23 मार्च से 4 अप्रैल 2019 और 28 मई से 8 जून सऊदी अरब में रहे। मरियम नवाज ने अपने बयान में कहा जज अरशद मलिक की 16 साल कबल बनाई गई वीडियो देखी न हासिल की। जज की मुबैना वीडियो 2003 में मुलजिम मियां तारिक ने बनाई। FIA ने वीडियो का फॉरेंसिक ऑडिट भी कराया। कुछ बात करेंगे फौजी अदालत ने इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर हाजिर सर्विस मेजर का कोर्ट मार्शल करते हुए उम्र कैद की सजा सुना दी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सजा की तौसीक भी कर दी। इसी जानेंगे इस रिपोर्ट में। पाक फौज
فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کے مطابق فوجی عدالت نے حاضر سروس میجر کو اختیارات کے ناجائز استعمال کا مرتکب قرار دیا۔ میجر کا فیلڈ جرنل کورٹ مارشل ہوا اور پاک فوج نے جرم ثابت ہونے پر میجر کو ملازمت سے برطرف کرتے ہوئے عمر بھر کے لیے جیل بھیج دیا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے حاضر سروس میجر کی سزا کی توثیق کر دی۔ مئی میں بھی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے پاک فوج کے 2 افسران سمیت 3 افراد کی سزا کی توثیق کی تھی۔ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ جاوید اقبال کو 14 سال قید بمشقت، جبکہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ راجہ رضوان اور حساس ادارے کے ملازم ڈاکٹر وسیم اکرم کو سزائے موت سنائی گئی تھی۔ ان مجرموں پر ملک کے ساتھ غداری، حساس راز و معلومات، غیر ملکی ایجنسیوں پر افشاں کرنا اور قومی سلامتی کو نقصان پہنچانے کا الزام ثابت ہوا تھا۔ احتساب عدالت نے سابق صدر آصف علی زرداری اور فریال تالپور کو جیل میں 1 کلاس دینے کی درخواستیں مسترد کر دیں اور اضافی سہولتیں دینے کی منظوری دیتے ہوئے ہفتے میں 2 دفعہ اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت نے سابق صدر آصف علی زرداری اور ان کے ہمشیرہ فریال تالپور کو جیل میں 1 کلاس کی سہولیات فراہم کرنے سے متعلق درخواست مسترد کر دی۔ وکیل فاروق ایچ نائک اور سردار لطیف کھوسہ نے احتساب عدالت کے روبرو موقف اختیار کیا کہ آصف زرداری اور فریال تالپور کو جیل میں 1 کلاس کی سہولیات فراہم کی جائیں، جبکہ فریال تالپور کا سندھ اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے راہداری ریمانڈ بھی منظور کیا جائے۔ نیب نے درخواستوں کی مخالفت کی۔ عدالت نے جیل میں 1 کلاس سہولیات فراہمی کی درخواست مسترد کرتے ہوئے ملزمان کو ذاتی خرچ پر اضافی سہولیات فراہم کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالتی فیصلے کے تحت ملزمان کو اب اپنے خرچ پر جیل میں AC، فریج، ٹی وی، ریڈیو، آئی پیڈ، کوکر، ٹوسٹر، ٹارٹ، استری اور اٹینڈنٹ رکھنے کی اجازت ہوگی۔ اور کچھ بات کریں گے میئر کراچی وسیم اختر کے حوالے سے۔ میئر وسیم اختر نے کراچی کے شہریوں سے سندھ حکومت کو ٹیکس ادا نہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ شہر کی بدترین حالت پر ناراض میئر نے صفائی کے نام پر خرچ 24 ارب کا حساب مانگ لیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ میئر وسیم اختر نے کراچی کے شہریوں سے سندھ حکومت کو ٹیکس ادا نہ کرنے کا مشورہ دے دیا۔ شہر کی بدترین حالت پر ناراض میئر نے صفائی کے نام پر خرچ 24 ارب کا حساب مانگ لیا۔ وسیم اختر نے کہا کراچی کے شہری موٹر وہیکل ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس، پروفیشنل ٹیکس، ٹاور ٹیکس سمیت دیگر ٹیکسز کی مد میں سندھ حکومت کو 350 ارب روپے سے زائد ادا کرتے ہیں۔ ہمارے پاس مشینری تک نہیں۔ میئر کراچی نے ضلع کورنگی میں صفائی مہم کا افتتاح کیا اور کہا شہر کی صفائی کا یہ مستقل حل نہیں۔ وفاقی حکومت اور بحریہ ٹاؤن سے تعاون مانگا، ہمارے پاس مشینری تک نہیں۔ جتنی مشکل میں عوام ہے اتنی مشکل میں ہم بھی ہیں۔ وسیم اختر کی آمد سے قبل علاقہ مکی مشتعل ہو گئے اور کہا سالوں سے کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اب ڈرامہ رچایا جا رہا ہے۔ گاڑیوں کو کچرا اٹھانے سے روکا تو رینجرز اہلکاروں نے حالات پر قابو پایا۔ اور کچھ بات کریں گے مقبوضہ وادی میں قابض فوج کی لاک ڈاؤن کو آج 16واں روز ہے۔ بھارتی فوج رات گئے گھروں پر ریڈ کر کے خواتین کو ہراساں، جبکہ کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کرنے لگی۔ 2 ہفتوں میں ہزاروں کشمیریوں کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ مقبوضہ وادی میں قابض فوج کے لاک ڈاؤن کو 16 روز بیت گئے۔ بھارتی فوج رات گئے گھروں پر ریڈ کر کے خواتین کو ہراساں، جبکہ کشمیری نوجوانوں کو گرفتار کرنے لگی۔ 2 ہفتوں میں ہزاروں کشمیریوں کو حراست میں لیا جا چکا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق خواتین اور بچیوں کو ہراساں، جبکہ کشمیری نوجوان لڑکوں کو گرفتار کیا گیا۔ بھارتی فوج اب تک 4000 سے زائد کشمیریوں کو گرفتار کر چکی ہے۔ مواصلاتی رابطے بند ہونے کی وجہ سے لوگ اپنے پیاروں سے بات کرنے کو ترس گئے۔ گھروں میں کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات کا اسٹاک بھی ختم ہو گیا۔ وادی کے کچھ علاقوں میں کرفیو کے باوجود لوگ گھروں سے نکلے اور بھارت مخالف احتجاج کیا۔ کچھ بات کریں گے صدر آزاد کشمیر مسعود خان نے کہا ہے کہ اگر کوئی محدود جنگ ہوئی تو وہ محدود نہیں رہے گی، بلکہ غیر محدود جنگ نیوکلیئر وینچر ہوگی اور تابکاری اثرات سے 2.5 ارب لوگ متاثر ہوں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے صدر آزاد کشمیر سردار مسعود خان نے کہا کہ بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو جیل اور میدان جنگ میں تبدیل کر دیا ہے۔ مودی حکومت اپنے مکرو اقدامات سے دنیا کو گمراہ کر رہی ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں عارضی حراستی مراکز قائم کیے گئے ہیں اور نسل کشی کا آغاز ہو چکا ہے۔ بھارت مقبوضہ وادی میں جنگی جرائم کا مرتکب ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے اقدامات کرنا ان کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ اگر کوئی محدود جنگ ہوئی تو وہ محدود نہیں رہے گی۔ غیر محدود جنگ نیوکلیئر وینچر ہوگی۔ تابکاری اثرات سے 2.5 ارب لوگ متاثر ہوں گے اور اس کے پوری دنیا پر بھی اثرات ہوں گے۔ خطے سے بہت بڑی تعداد میں مہاجرین یورپ، امریکہ اور دیگر ممالک کا رخ کریں گے۔ پوری دنیا میں کساد بازاری آئے گی۔ ان کو خاتمے کی دھمکی دے دی گئی ہے۔ انہیں کہا گیا ہے کہ اگر تم نے ہندوستان میں رہنا ہے تو ہندو بن کے رہو۔ یہ دھمکی انہوں نے عیسائیوں کو بھی دی ہے، لیکن زیادہ بلند آواز میں انہوں نے یہ مسلمانوں کو دی ہے اور اس کے لیے وہ عملی اقدامات کر رہے ہیں
اور یہ اقدامات کیے جا رہے ہیں بجرنگ دل، وشوا ہندو پریشد اور راشٹریہ سوائم سیوک اور شیو سینا کی طرف سے، اور اس کی فوٹیج موجود ہے، اور وہ چھپاتے نہیں ہیں، وہ مارتے ہیں اور دکھا کے مارتے ہیں اور اس کی تشہیر کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے پوری پاکستانی قوم کو تیار ہونا چاہیے، تو اس کے لیے ایک حکمت عملی بنانی چاہیے، اور عوام کی سطح پہ میں تو کہوں گا کہ عوام خود جو ہے، نوجوان جو ہے وہ تیاری کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کوئی ایسا وقت ہو کہ آپ کو بھی میدان جنگ میں آنا پڑے۔ صدر آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر ایک بین الاقوامی معاملہ ہے اور اقوام متحدہ کی قراردادیں موجود ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی خبریں جو پہنچ رہی ہیں اس سے ابھرنے والی تصویر بھیانک ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سلامتی کونسل کا اجلاس ایک اہم پیش رفت ہے جو نقطۂ آغاز سے سلامتی کونسل سے مکمل رابطے میں رہیں گے، کیونکہ آنے والے دن مزید خراب ہو سکتے ہیں۔ اس مسئلے کا نتیجہ نکلنا چاہیے۔ تمام مغربی ممالک مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر خاموش ہیں۔ مغربی ممالک کی تنظیموں کا دورہ معیار ہے۔ سردار مسعود خان کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں عورتوں کی بے حرمتی اور لوگوں کو غائب کیا جا رہا ہے۔ وادی کو بھارت کے ساتھ زبردستی منسلک نہ کیا جائے۔ ریاست پاکستان 5 مستقل اور غیر مستقل اراکین اقوام متحدہ کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ سفارتی اور سیاسی محاذ پر لڑیں گے۔ بعض جگہوں کے اوپر ہندوستان کو برتری حاصل ہے کہ وہ بلندیوں پہ ہیں، بعض جگہوں پہ ہم ہیں، لیکن جن جگہوں پہ وہ بلندی پہ ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں فروری میں انہوں نے کوشش کی تھی کہ کسی طریقے سے وہ نیچے آ جائے اور آزاد کشمیر کی دھرتی کا 1 انچ اپنے قبضے میں لے لیں اور ساری دنیا کو دکھا دیں، لیکن وہ ناکام ہوئے۔ تو آپ کی افواج پاکستان زندہ ہیں اور بڑے حوصلے اور جذبے والی ہیں، اور اس کے بعد وہ دفاع کریں گی۔ اور یہ میں نے کہا تھا کہ جو 5,40,000 نفوس لائن آف کنٹرول پہ رہتے ہیں، وہ ان کے ساتھ سپاہی ہیں اس لائن آف کنٹرول کی حفاظت کے لیے، اور اس کے پیچھے جو ہم لوگ سارے کے سارے 42 لاکھ لوگ ہیں یہاں آزاد کشمیر میں، اور اوپر کی طرف جو 20 لاکھ گلگت بلتستان کے لوگ ہیں، ہم آپ کا دفاع کریں گے، مشاورت کریں گے۔ پاکستان میں ممکنہ سیلابی صورتحال کے دوران بڑی پیش رفت۔ پاکستان اور بھارت کے انڈس واٹر کمشنر کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارت کی جانب سے پاکستانی انڈس واٹر کمشنر کو ٹیلی فون کے ذریعے پانی کا ڈیٹا فراہم کیا گیا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ پاکستان میں ممکنہ سیلابی صورتحال کے دوران بڑی پیش رفت۔ پاکستان اور بھارت کے انڈس واٹر کمشنرز کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ ذرائع کے مطابق بھارت کی جانب سے پاکستانی انڈس واٹر کمشنر کو ٹیلی فون کے ذریعے پانی کا ڈیٹا فراہم کیا گیا۔ پاکستان میں ممکنہ سیلابی صورتحال کے دوران بڑی پیش رفت سامنے آئی۔ پاکستان اور بھارت کے انڈس واٹر کمشنرز کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ بھارت کی جانب سے پانی کے فراہم کردہ ڈیٹا کے مطابق ہریکے اور فیروز پور بیراج پر پانی کا بہاؤ 1.5 لاکھ کیوسک ہے۔ دریائے ستلج میں 2 لاکھ کیوسک تک کا ریلا چھوڑا جا سکتا ہے۔ دریا میں پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی ہے۔ کئی مقامات پر بند ٹوٹنے کا خدشہ ہے، جس سے چشتیاں کی قریبی آبادیوں کے زیر آب آنے کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مختلف مقامات کا دورہ کیا اور صورتحال کا جائزہ لیا۔ پاک فوج کے جوان بھی امدادی کارروائیوں میں مصروف ہیں۔ بہاول نگر کے قریب بھی دریائے ستلج میں پانی کے بہاؤ میں مسلسل اضافہ ہونے لگا۔ انتظامیہ نے الرٹ جاری کر دیا ہے۔ دریا کنارے 44 آبادیوں کے مکینوں کو محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ ہیڈ سلیمان کی ہیڈ ورکس پر پانی کی آمد 29,536 اور اخراج 17,627 کیوسک ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے فلڈ ریلیف کیمپ قائم بھی کر دیے گئے ہیں۔ بند کے حفاظتی پشتوں کو مضبوط بنانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ دریا میں پانی کے بہاؤ کی مانیٹرنگ بھی کی جا رہی ہے۔ کچھ بات کریں گے جعفریہ ڈیزاسٹر سیل کے سربراہ ظفر عباس نے آئندہ ہفتے کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کا اعلان کرتے ہوئے کہا ہے کہ کے الیکٹرک کی غفلت سے درجنوں لوگوں کی جانیں گئیں۔ کے الیکٹرک کے خلاف FIR درج ہے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ جعفریہ ڈیزاسٹر سیل کے سربراہ ظفر عباس نے آئندہ ہفتے کے الیکٹرک کے خلاف احتجاج کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ کے الیکٹرک کی غفلت سے درجنوں لوگوں کی جانیں گئیں۔ کے الیکٹرک کے خلاف FIR درج ہے، لیکن سندھ حکومت ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ کے الیکٹرک مافیا نے سب کو خرید لیا ہے، ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور ہمیں پیسے کی آفر کی جا رہی ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے اپنے وکلا کے ہمراہ کے الیکٹرک سے متعلق کراچی پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کیا۔ ظفر عباس نے کہا FIR درج
दर्ज होने के बावजूद के इलेक्ट्रिक के CEO को गिरफ्तार करने के लिए छापे नहीं मारे जा रहे। सिंध हुकूमत भी उनके साथ में दी हुई है और के इलेक्ट्रिक माफिया ने सबको खरीद लिया है। जरा नाग़-ए-आमा के नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए जफर अब्बास ने कहा कि आइंदा हफ्ते को नुमाइश चौरंगी पर एहतजाज करेंगे। एहतजाज में अलामती तौर पर लाशें और के इलेक्ट्रिक के पोल भी रखे जाएंगे। जफर अब्बास ने कहा कि अब तक 67 लोग के इलेक्ट्रिक की वजह से जाँ बहक हुए हैं। अब तक 15 FIR कट चुकी हैं। कुछ लोग FIR को C कैटेगरी में रखना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस और अफसरान हम पर दबाव डाल रहे हैं और के इलेक्ट्रिक की जानिब से धमकी दी जा रही है। हमें पैसे की ऑफर भी की जा रही है। देखें, जो इस वक्त जुल्म बर्बरियत के इलेक्ट्रिक कर रही है, जिस तरह डिफेंस में 3 बच्चों को मारा, कराची में 65 से ज़ायद लोगों का कत्लेआम किया है। कल रात में 3 लोग हुसैन हज़ारा गोट में मरे PMT से करंट लगने पे। अभी सुबह एक क्रिश्चियन मसीही बच्चा 15 साल शानी मरा है, उसकी मैयत लाहौर गई है कराची में खुदा की बस्ती में। इनका कोई पूछने वाला ही नहीं है। इनको इतना कॉन्फिडेंस है, पूरी दुनिया के हर मुल्क में इनकी FIR कट रही हैं, लेकिन पाकिस्तान में इनको फ्री हैंड मिला हुआ है। आज हमने 12 FIR कटवाई हैं 15 कत्ल पे, लेकिन उसके बाद एक का चालान पेश ना होना, एक छापा ना पड़ना, मोनी सलवीन के CEO का आज़ाद घूमना बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मतलब इतनी बड़ी खुली दहशतगर्दी है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। जी, वो सैटरडे का एहतजाज हम मिलकर कर रहे हैं और नुमाइश चौरंगी पर कर रहे हैं। हम वहाँ असल तस्वीरें बनाएंगे मरने वालों की, किस तरह मारा है कि इलेक्ट्रिक ने, और वो उसके गिरद चिराग होगा और पूरी दुनिया को दिखाएंगे। ये हमारा मैसेज जाए पूरी दुनिया में क्या जुल्म और बर्बरियत हो रही है इनकी तरफ से। मज़ीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद।